अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपको याद है कि हम सब घर के अफराद एक साथ बैठते थे, एक दूसरे के साथ बातें करते थे और हाँ अब भी बैठते हैं, साथ बैठते हैं, लेकिन साथ बैठने के बावजूद हम सब एक दूसरे से दूर होते हैं। वजह क्या है कि वो जो हमारी आँखें हैं वो मोबाइल की स्क्रीन को देख रही होती हैं और अपनों की आँखों में आँखें डाल के वो आँखें नहीं देख रही होती। तो मेरे भाइयों, बात तो ज़रा थोड़ी जज्बाती है, लेकिन एक चीज़ याद रखिए कि स्क्रीन तो वहीं रहेगी, लेकिन हो सकता है कि कोई अपना जिसकी आँखों में आपने आँखें डाली ही नहीं हैं तो उसके जाने का वक्त आ जाए। तो कहने का मकसद ये है कि आज का हमारा टॉपिक है क्या। हमारा टॉपिक दरअसल एक बहुत ही जिसे कहना चाहिए कि एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो आजकल हमारी ज़िंदगियों में ज़ाहिर है हम उसको फेस करते हैं कि क्या ये मोबाइल फ़ोन हमारे ख़ानदानी निज़ाम को तबाह कर रहा है या हमारी ख़ानदानी निज़ाम को मुतासिर कर रहा है। तो इस पर बात करते हैं और आखिर में जैसा कि आपको पता है कि हम उसका कोई हल देते हैं और वो हल जो है वो उससे हमने अपनी ज़िंदगी को आसान बनाना होता है। और इंशाअल्लाह इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये हम सब का मसला है। और देखिए कि ये मोबाइल फ़ोन कर क्या रहा है और उसके बाद फिर हम क्या कर सकते हैं। बहुत छोटी छोटी सी 2-3 बातें होंगी जिससे हम इस बहुत बड़े मसले को बहुत आसानी से हल कर सकते हैं। देखिए, ये तो इसमें तो कोई शक नहीं कि ये हमारे लिए एक फ़ायदेमंद चीज़ भी है। तो अब देखते हैं कि असल में जो हमारा मौजू है कि सबसे पहले तो ये देखें कि ये कर क्या रहा है। देखिए, कर ये रहा है कि जब हम मोबाइल के साथ बैठे होंगे और आपस में हम किसी से बातचीत ही नहीं करेंगे, कोई गुफ्तगू ही नहीं करेंगे और हमारी तवज्जो सिर्फ मोबाइल की तरफ होगी, तो क्या आप समझते हैं कि इस तरह साथ बैठे रहने से हमारे अंदर ये जो दूरी है इसमें होगा क्या क्या। देखिए, सबसे पहले तो अदब व एहतराम का जो एक ताल्लुक़ होता था कि आप बुज़ुर्गों के साथ बैठते थे, बड़ों के साथ बैठते थे, तो उसमें आप उनका ख्याल करते थे और अपने सारे कामों को छोड़ देते थे। अब हो क्या रहा है, घर के अफराद बैठे हैं, वालिद बैठे हैं, वालदा बैठी हैं, कोई बुज़ुर्ग बैठा है, कोई सारे लोग, वो जनाब बच्चा जो है उसकी नज़र मुस्तकिल, बड़ा बच्चा हो बड़ा हो उसकी नज़र मुस्तकिल मोबाइल की तरफ है। तो वो जो एक अदब व आदाब का जो ताल्लुक़ है वो तो बिल्कुल आपने उसको तो तबाह कर दिया। फिर उसके बाद माँ बाप बैठे हैं, उनके बच्चों पे असरात क्या हो रहे हैं कि माँ अपना मोबाइल लिए बैठी है, बच्चा अपना मोबाइल लिए बैठा है और उसके बाद उनकी तवज्जो बिल्कुल माँ बाप की तरफ नहीं है, ना माँ बाप की तवज्जो बच्चों की तरफ है। तो उससे क्या हो रहा है कि वो एक ऐसी दूरी पैदा हो रही है कि जिसके और बेतहाशा मसाइल हैं। इस बारे में फिर आपसे मज़ीद बात करेंगे अगले अपने लेक्चर्स में और अगले किसी टॉपिक पे, तो ये भी इंशाल्लाह ज़रूर देखिएगा। तो कहने का मकसद ये है कि माओं ने अपना वतीरा या अपना तरीक़ा क्या इख्तियार किया हुआ है कि भाई छोटा बच्चा है, वो जैसे ही रोया उसके आगे मोबाइल रख दिया, कोई गाना है, कोई भी चीज़ है उसके आगे लगाई और उसको बिठा दिया। अब आपको पता है कि इसके असरात हो क्या रहे हैं, इसके असरात कितने बुरे हो रहे हैं। बच्चे हैं पूरे दिन बैठे हुए हैं, नेट पे बैठे हुए हैं, ठीक है जी, और उनको कुछ नहीं पता कि जी आगे पीछे क्या हो रहा है। तो इससे सबसे पहले क्या हो रहा है कि बच्चों के अंदर सब्र ही ख़त्म हो रहा है। बच्चों के अंदर सब्र रहता ही नहीं है। वो तो फिर जब उनको पता है कि छोटे से छोटा बच्चा 1 साल का भी है, उसको आपने मोबाइल देना है तो उसने तो चीख पुकार मचानी है कि भाई किसी भी तरह मुझे मोबाइल दे दो ताकि मैं जो हूँ वो चुप हो जाऊँ। तो माओं ने ये तरीक़ा इख्तियार किया हुआ है अपनी सहूलत के लिए। ये बहुत ही गलत तरीक़ा है, ज़ाहिर सी बात है। अब इसके अलावा मैं आपको एक वाक़या बताऊं कि जनाब हम कराची से बस में सवार हुए अपनी फैमिली के साथ, तो हमारे आगे एक खातून थी, उनके पास एक बच्ची थी और उनके साथ उनका एक बेटा भी था, 10-12 साल का था। तो उसे देखा तो जी वो भी मुस्तकिल मोबाइल पे ही बैठा हुआ है और जैसे ही बच्चा रोता था माँ जो है वो एक गाना लगा देती थी उसमें और उसके बाद वो बच्चा जो है
وہ بچی جو ہے وہ جو گود میں تھی وہ اس کو سن کے چپ ہو جاتی تھی، پھر جیسے ہی اس نے کوئی اس طرح کی رونا پیٹنا یا کوئی اس طرح کی حرکت کی تو پھر اس کو ماں نے ایک طریقہ بنایا ہوا تھا کہ بس اس کے سامنے موبائل رکھ دیا۔ اب جب ہم واپس اسلام آباد اترے ہیں 18 گھنٹے کے بعد، تو 2 دن تک تو ہمارے کان میں ہی وہ گانا گونجتا رہا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کون سا طریقہ ہم نے اختیار کر لیا ماں باپ نے کہ جی وہ اپنے آپ کو انہوں نے بھی موبائل میں غرق کر لیا، بچوں نے بھی غرق کر لیا۔ اس سے ہمارے جو بہت ساری معاشرتی برائیاں جنم لے رہی ہیں، اخلاق ختم ہوتا جا رہا ہے، صبر ختم ہوتا جا رہا ہے۔ بھائی صبر تو ہے ہی نہیں، صبر تو ہمارے اندر ہے ہی نہیں۔ پھر اس کے جب صبر نہیں ہے تو اس کے بعد کیا ہو رہا ہے، بدگمانیاں جو ہیں وہ جگہ لے رہی ہیں۔ میاں بیوی کے رشتے کو اگر آپ دیکھ لیں تو ہر وقت یہی صرف ہے کہ جی تم نے میرا میسج نہیں دیکھا یا میں نے تمہاری کال نہیں اٹھائی۔ پھر اسی طرح دوستوں میں، جاننے والوں میں بھی یہی شکایتیں ہیں۔ بھائی کوئی کسی وقت کوئی مصروف ہو سکتا ہے، کوئی پرابلم ہو سکتی ہے۔ ایک وہ وقت بھی تو تھا جب ایک ہفتے تک بچہ گھر سے نکلا، کہیں پہ جانا ہے اس کو سفر کے لیے، وہ چلا گیا تو 6 دن کے بعد اس کی خبر آتی تھی کہ ہاں جی میں پہنچ گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہم نے کون سا طریقہ اختیار کر لیا کہ یہ ہم نے پھر اس کے بعد آپ اگر غور سے دیکھیں تو جی وقت کسی کے پاس نہیں ہے لیکن موبائل کے ساتھ گھنٹوں بیٹھے ہیں۔ جی میرے پاس وقت نہیں ہے، لیکن موبائل جو ہے اس نے وقت کی بربادی آپ کے سامنے ہے کہ اس نے کیا حالات پیدا کر دیے ہیں۔ پھر جعلی احساسات جو ہے وہ انہوں نے ہمارے اندر جنم لے لیا ہے، جعلی احساسات کہ جی صبح اٹھتے السلام علیکم، شام کو اٹھتے السلام علیکم، پورے پاکستان کو خوش آمدید، پورے پاکستان کو۔ لیکن اس سلام کرنے سے کیا کوئی احساسات پیدا ہو رہے ہیں؟ کیا آپ کسی کے ساتھ آپ کسی کو السلام علیکم وعلیکم السلام کہتے ہیں تو اس سے دلی ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے آمنے سے۔ اب یہ آپ مستقل جناب والا، ٹھیک ہے پرانے وقتوں میں خط و کتابت ہوتی تھی تو وہ پورے سال عید کی مبارکباد کے لیے اس خط کا لوگ انتظار کرتے تھے اور پھر اس کو یاد بھی رکھتے تھے۔ تو اب جناب والا آدھے منٹ میں یہ اچھا مبارکبادوں کے جو ایسے لیول آ گئے ہیں کہ اللہ معافی دے، صبح ہلا تو مبارک ہو، تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گیا مبارک ہو، پیچھے جناب والا کوئی بھی آپ کے بزرگ ہے اس کو بس اسی طرح سلام کر کے بیچارے کو بس اس کو احساسات تو آپ کے ختم ہو گئے۔ پھر بدگمانیوں نے جنم لے لیا، اللہ نہ کرے ہم سنتے بھی ہیں کہ اس سے جو بدگمانیوں نے جنم لیا ہے اس میں ہو کیا رہا ہے کہ اس میں اللہ معافی دے بہت سونے خودکشیاں، قتل و غارت گری، میں اس چیز میں نہیں جانا چاہتا۔ تو ان چیزوں کا ہمیں کیا کیا نقصانات ہو رہے ہیں۔ تو اب آپ ایک چیز یہ دیکھیے کہ یہ سارے نقصانات کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کے فائدے بھی ہیں۔ بھائی فائدے بے تحاشا ہیں۔ ابھی ہم ملک سے باہر گئے، ہم نے وہیں بیٹھے جو ہے وہ اپنے بجلی کا بل بھی دے دیا، ہم نے اپنے سارے ٹیلی فون کا بل بھی دے دیا۔ ہم وہاں بیٹھ کے جناب دنیا جہان کی چیزیں ہم اسی طرح کرتے رہے کہ جیسے ہم اپنے گھر میں موجود ہیں۔ تو اس کے لاتعداد فائدے بھی ہیں، ظاہر سی بات ہے۔ دیکھیے جدید دور کی چیز ہے، اس کے بے تحاشا فائدے بھی ہیں، لیکن اصل میں ہو کیا رہا ہے کہ ہم اس فائدوں کو اپنے لیے عذاب بناتے جا رہے ہیں۔ اب اس عذاب کو کیسے روکنا ہے میرے بھائی؟ اس عذاب کو روک لیجئے، کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے، ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے۔ تو اب ہم ایک چیز یہ دیکھتے ہیں کہ ہم وہ کون سی چھوٹی چھوٹی باتیں کریں کہ جس سے یہ جو سہولت ہے یہ ہمارے لیے عذاب نہ بنے، ہماری چیزوں کو خراب نہ کرے۔ تو وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ حل دیکھ لیجئے، اب حل ہے کیا اس کا؟ دیکھیں ہر چیز کا اعتدال، مناسب رویہ آپ اختیار کریں گے، آپ کبھی بھی آپ کو یہ چیز پریشان نہیں کرے گی۔ اب اس مناسب رویے کو، ظاہر سی بات ہے چیز کو جب وقت کی ضرورت کے وقت استعمال کریں گے تو وہ تو آپ کو فائدہ دے گی نہ کہ آپ کو نقصان دینا شروع کر دے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے دوستوں، اس میں جو سب سے بڑا کردار ہے وہ والدین کے ہاتھ میں ہے کہ بھائی والدین کی ذمہ داری ہے وہ اپنے بچوں کو سمجھائیں۔ ظاہر ہے جب وہ بچوں کو سمجھائیں گے تو اس پہ خود بھی عمل کریں گے، اور جب وہ خود عمل کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ یہی چیز معاشرے میں رائج ہوگی۔ تو خدا کے لیے بچوں کے ساتھ وقت گزاریے۔ دیکھیے گھر سے اسٹارٹ کیجئے نا، بچوں کے ساتھ وقت گزاریے، ان کے ساتھ جب آپ بیٹھیں گے، کھائیں گے،
ان کے ساتھ بات چیت کریں گے. بھائی دیکھیے بڑے سے بڑا مصروف آدمی بھی 1 گھنٹہ تو نکال سکتا ہے اپنے لیے، ایسا تو نہیں ہے کہ اس کو وقت ہی نہیں ملے گا اپنے بچوں کے لیے، فیملی کے لیے. وہاں سے سٹارٹ کیجئے، پھر ان پر نظر رکھیے کہ وہ بچے کس طرح سے اس چیز کا استعمال کر رہے ہیں. تو میرے بھائیوں سب سے بڑی جو ذمہ داری ہے وہ ہمارے ماں باپ کی ہے. اور پھر جس وقت ساتھ بیٹھیں تو اس وقت اپنے فیملی ٹائم میں اس موبائل کو آف کروا دیجئے نا تھوڑی دیر کے لیے. جب آپ اس موبائل کو آف کروا دیں گے تو ان کو عادت ہو جائے گی کہ بھائی جو کوئی اس طرح کا وقت ہے اس میں ہم اپنے موبائل کو بند کر دیں. تو یہیں سے ہم بچیں گے، یہیں سے ہم جو ہے وہ ہماری جسے کہنا چاہیے بچت ہے. اور یہ کوئی اتنی بڑی بات تو میں نے آپ کو نہیں سمجھا دی. تو خدا کے لیے یہ احساس اپنے اندر لائیے اور اس ضرورت کو اپنے لیے مناسب وقت پہ استعمال کریں، اعتدال میں استعمال کریں، تب ہی ہم اپنے خاندانی نظام کو اس سے بچا سکتے ہیں. بہت شکریہ. ندیم ہاشمی ویژن دیکھتے رہیے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.